الخلق كلهم محمد محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب من عرب ومن عجم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. محترم بھائیوں اور بہنوں, رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تمام دنیا کے لیے اسوہ ہیں. آپ نے جو باتیں بتائیں, آپ کی جو تعلیمات ہیں, آپ کے جو ارشادات ہیں, آپ کے جو فرمودات ہیں, دنیا اور آخرت میں کامیابی کے لیے اس کو اپنانا ضروری ہے. اگر کوئی شخص نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہدایات پر عمل کرے تو دنیا بھی کامیاب اور آخرت بھی بامراد, اور اگر کوئی شخص رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہدایات پر عمل نہ کرے تو دنیا تو اس کی ناقص ہوگی لیکن آخرت اس سے زیادہ ناکام ہوگی. ہم بلوغ المرام جو ترتیب سے پڑھ رہے ہیں تو اس میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ کتاب البیوع بھی ہے, جس میں خرید و فروخت, لین دین, کاروبار, ذرائع آمدنی وغیرہ, اس کے بارے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشادات روز روشن کی طرح واضح ہیں ہمارے سامنے. مگر کتنے مسلمان کاروباری تاجر ہیں جو اس کو قبول کرنے کے لیے تیار ہیں, وہ بھی یہی کہتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی باتیں مسجد کی حد تک بہت اچھی لگتی ہیں لیکن مارکیٹنگ میں ہم اپنے جو اصول ہیں اس کے مطابق کاروبار کریں گے. گویا میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, مجھے آپ سے بڑی عقیدت ہے, بڑا پیار ہے, بڑی محبت ہے, مگر میں آپ کو مارکیٹ میں نہیں مانتا, میں آپ کو سیاست میں قبول نہیں کرتا, میں آپ کو گھریلو مسائل میں تسلیم نہیں کرتا, تو کیا یہ نبوت پر ایمان کا یہی تقاضا ہے؟ نبوت پر ایمان کے لیے ضروری ہے کہ اخلاقیات, اعمال, عبادات, ایمانیات, ہر چیز میں مجھے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف دیکھنا ہوگا. جو کچھ آپ نے کیا, کرنے کا حکم دیا, جو ڈائریکشن آپ نے متعین فرمائی, وہی میرے لیے خیر اور بھلائی کی بات ہے. اس کو ہم تقسیم کر کے چھوڑ دیں, یہ مارکیٹ کے مسائل, یہ لین دین کے مسائل, یہ کاروباریوں پر چھوڑ دیجئے, یہ سیاست دانوں پر چھوڑ دیجئے, تو پھر لے دے کے بچتے کون ہیں؟ دینی مدارس کے صرف طلبہ ہیں جو دین پر عمل کریں اور باقی لوگوں کے لیے راہیں کھلی ہوئی ہیں؟ ایسے نہیں ہیں, یہ غلط تقسیم کا نتیجہ ہے. آپ دیکھ رہے ہیں کتاب البیوع, اس کے اندر خرید و فروخت کے جو احکام, جو مسائل بیان کیے گئے, اگرچہ کہ یہ حدیث کی کتاب ہے, رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرامین اس میں جمع کیے گئے ہیں, یہ 1400 سال پہلے بتائی ہوئی باتیں ہیں, مگر آج آپ مارکیٹ کے اصولوں کو دیکھیں گے اور یہ حدیث کی کتاب پڑھیں گے تو ایسے لگے گا جیسے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے 1400 سال پہلے نہیں, آج یہ باتیں بتائی ہیں. آج مارکیٹ کو دیکھ کر آپ نے یہ اصول اور قانون بنائے ہیں. یہ بھی ایک حسن ہے کہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے قیامت تک کے لیے رسول بنا کر بھیجا. آپ کے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا, مگر آپ کی تعلیمات قیامت تک کے لیے محفوظ کر دی گئیں. اس میں آپ دیکھیے, ایک جو کامن بیماری چلتی ہے اس کتاب میں, جو باتیں ذکر کی گئیں وہ تقریباً وہی کامن بیماریاں ہیں جو مارکیٹ میں اس وقت چل رہی ہیں, جو غلط چیزیں, جھوٹ, مکر و فریب, لوگوں کو دھوکہ دینا, غلط طریقے سے دولت کمانا, جس سے منع کیا گیا, اس کے مختلف آداب بتائے گئے. اس سے پہلے کے لیکچر میں تفصیل سے وہ باتیں ہو چکی ہیں. ایک اور پرابلم جو آپ نے دیکھا ہوگا کہ ذخیرہ اندوزی, جو تاجر حضرات کے اندر یہ بہت عام پائی جاتی ہے, جب وہ چاہتے ہیں کہ کسی چیز کو مارکیٹ سے غائب کر کے اس کی قیمتوں کو ریز کر دیں تو وہ کیا کرتے ہیں, کچھ دنوں کے لیے آرٹیفیشل شارٹیج بنا دیتے ہیں, بناوٹی ہوتا ہے وہ. لیکن یہ کہ ایسا لگتا ہے کہ بس آٹا مل ہی نہیں رہا بازار میں, جس دکان پہ جائیں آٹے کا شارٹیج, جہاں جائیں آٹے کی کمی ہے. اب لوگوں میں ایک شور مچ جاتا ہے اور وہ چیزیں پوری پیچھے رکھی ہوئی ہیں. اب جب لوگوں کی ضرورت بڑھ جاتی ہے تو وہی تاجر جو دکان میں کہہ رہا کہ اب نہیں ہے آٹا, ختم ہو گیا, مارکیٹ میں سپلائی نہیں ہے وغیرہ وغیرہ, اس کے بعد آپ دیکھیں گے جب اس کی قیمت بڑھا دی جاتی ہے تو وہ قیمت کے بڑھانے کے بعد وہی جو آج کہہ رہا تھا کہ کوئی آٹا نہیں ہے, اس کی دکان کل آٹے سے بھری ہوئی دکھائی دے گی آپ کو. تو اس کا معنی کیا ہے؟ اس نے جو بات کی اس میں جھوٹا ہے وہ, یعنی شارٹیج نہیں ہے فوڈ کا, شارٹیج بنانے کی کوشش کی گئی,
تاکہ قیمت بڑھا دے, لوگوں کو تکلیف پہنچا کر اس طرح قیمت بڑھانا شرعی طور پہ یہ بدترین جرم ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس طرح کی ذخیرہ اندوزی سے سخت منع فرمایا. چاول کا شارٹیج, اچانک پیداوار پوری ہو رہی ہے, سپلائی بھی پوری ہے, مارکیٹ میں نہیں آ رہا. اب لوگ جب پریشان ہوں, شارٹیج ہو جائے چیز, قیمتیں بڑھ جائیں گی. جب قیمتیں بڑھ جائیں, آپ دیکھیں گے کہ اسی دکان میں چاول بھی آ گیا, اسی دکان میں ساری بوریوں کی بوریاں بھری ہوئی ہیں. تو یہ کیسے ہوتا ہے؟ یہی ذہنیت ہے جس کو اسلام منع کر رہا ہے. دیکھیے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لا یحتکروا الا خاطئ, وہی آدمی اس طرح کی ذخیرہ اندوزی کروے گا جو سخت گناہگار ہے, جو سخت غلطی میں اپنی زندگی ملوث کرنا چاہتا ہے اور غلط طریقوں سے زندہ رہنا چاہتا ہے, بس وہی آدمی یہ کام کرے گا. سنجیدہ مزاج آدمی جو اچھے اور خیر کے کام کرنا چاہے, جائز طریقے سے نفع لے گا, لوگوں کو اس طرح پریشان نہیں کرے گا. جس طرح کی بھی آپ ذخیرہ, ایک ہوتا ہے اسٹاک کرنا, کہ آپ سامان خرید رہے ہیں موسم میں بیچنے کے لیے, اس کو اسٹاک کر رہے ہیں, اس کی نہ قیمت بڑھتی نہ گھٹتی, اس کو ذخیرہ اندوزی نہیں کہیں گے. ذخیرہ اندوزی یہ ہے کہ مارکیٹ میں لوگوں کی ضرورت ہے مگر آپ وہ چیز لا نہیں رہے ہیں بیچنے کے لیے, سپلائی نہیں کر رہے ہیں لوگوں کو, اور جب قیمتیں بڑھا دی جاتی ہیں تب جا کر آپ یہ سپلائی کر رہے ہیں. اس کا مطلب یہ چوری سے جو ذخیرہ اندوزی آپ کر رہے ہیں اس کو منع کیا گیا. اور ایک مسئلہ ہے کہ اگر کوئی ایسا ایماندار ہے, خرید و فروخت میں بھی وکیل جائز ہے, وکیل جو آپ کی طرف سے نمائندگی کرے, ایڈوکیٹ کرے کہ آپ کا خریدار میں دین لین میں کوئی مسئلہ ہے, تو آپ کسی کے ذریعے سے وہ پورا کرنا چاہتے ہیں, تو وہ آدمی جس کو آپ اپوائنٹ کریں یہ کام وہ کر سکتا ہے, اس کی اجازت ہے شرعی طور پر. اب اس کے اندر اس کی مختلف شکلیں ہیں, وکالت کی مختلف شکلیں اور اس کے مختلف انداز ہیں. اگر کوئی آپ کی طرف سے معاملات میں, کاروبار میں نمائندگی کرے اور آپ اس کو ٹائم دے رہے ہیں, وہ جا کر آپ کی طرف سے خریدتا بھی ہے بیچتا بھی ہے, تو یہ آپ کے لیے جائز ہے. اس کا ثبوت کیا ہے؟ دیکھیے, رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ مختلف چیزیں پیش آئیں, ان میں سے ایک موقع پر ایسے ہوا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ایک صحابی کو معمولی سی ایک رقم دی, ایک دینار دیا, اور آپ نے کہا ایک بکری لے آؤ. وہ بڑے تیز صحابی تھے, عموماً نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جس کے ذمے جو کام لگایا وہ اس کام میں بڑا ماہر ہوتا تھا دیکھ سمجھ کر. تو وہ گئے, ایک دینار میں بکری لی, اس کو وہیں سیل کر دیا, دو دینار میں سیل کرنے کے بعد پھر ایک بکری خریدی ایک دینار میں. تو اب ایک دینار اور پلس بکری دونوں چیزیں لے کر آئے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں جب پیش کیے تو آپ نے پوچھا یہ کیا ہوا, بکری بھی آ گئی تو دینار کیسے واپس آیا؟ تو انہوں نے یہ سارا بتایا کہ میں نے پہلے ایک بکری خریدی, وہیں پر سیل کیا, دو دینار ملے, تو ایک دینار میں دوبارہ بکری خرید لی اور آپ کے دینار بھی واپس آ گئے. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو قبول فرمایا, حالانکہ آپ نے جب اس کو بھیجا تھا تو آپ نے ان کو نہیں کہا تھا کہ تم جا کر دو بکریاں خریدو یا کاروبار کرو, آپ نے صرف بھیجا تھا کہ مجھے بکری لا کر دو, لیکن انہوں نے جب یہ کام کیا آپ نے قبول فرمایا. اس میں کئی پہلو ہیں سمجھنے کے, کئی نکتے ہیں. اس میں سے ایک نکتہ یہ ہے کہ اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ میرا جو آدمی جس نے مجھے وکیل بنایا ہے, اگر میں اس میں اس طرح کا تصرف کروں جس سے اس کو فائدہ ہو تو وہ برا نہیں سمجھے گا, تو آپ وہ تصرف اپنی طرف سے بھی کر سکتے ہیں تاکہ اس کو زیادہ فائدہ پہنچائیں. تو وکالت کے اندر جو تصرف وہ زیادہ کرے جس کا مقصد یہ ہو کہ فائدہ اس کو زیادہ پہنچے, یہ بغیر پوچھے کے بھی کرنا جائز ہے, لیکن ایسا کوئی تصرف جس سے اس کو نقصان کا خطرہ ہو یہ نہیں کرنا چاہیے. عام طور پہ جو وکیل اچھے ہوتے ہیں یہ کر سکتے ہیں, لیکن عموماً آج کل مسئلہ تھوڑا سا نرالا ہے, سب جگہ بے ایمانی ہے تو یہاں پر بھی بے ایمانی ہے. آپ کسی آدمی کو گھر کے کاغذات دیں, اس کو وکیل بنائیں, جب دوسرے دن جائیں گے تو وہ پہلے پوچھے گا آپ کون ہیں, تو آپ کا گھر بھی گیا, آپ کے کاغذات بھی گئے, وکیل صاحب آپ سے پوچھ رہے ہیں کہ آپ کہاں سے تشریف لائے, آپ کون ہیں؟ ایسے وکیل کے لیے نہیں, یہ نیک وکیل جو اچھے کام کرے, اچھے جذبے سے کرے. تو دیکھیے, ان نبی صلی اللہ علیہ وسلم اعطاہ دینارن لیشتریا بھی اضحیۃً او شاتن, کہ وہ قربانی کی بکری یا جنرل بکری تھی, اس کو خریدنے کے لیے ایک دینار دیا, فشترا بھی شاتے ہی نہیں, انہوں نے جو ہے وہ ایسے کچھ کیا کہ دو بکریاں خریدیں, فبا احدوما بدینار, ایک بکری کو ایک دینار میں فروخت بھی کیا, فاتاہ بشاتم و دینار, ایک بکری بھی لے آئے اور دینار بھی واپس لائے, فدعا له بالبرکۃ فی بیعہ. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے
ان کی اس بات کو پسند فرمایا اور ان کے لیے خیر و برکت کی دعا فرمائی. فَقَانَ لَوِشْتَرَا تُرَابًا لَرَبِحَ فِيهِ. اب اس کے بعد صورتحال یہ ہو گئی ان کی کہ گویا وہ مٹی میں بھی ہاتھ ڈالتے تو مٹی ان کے لیے سونا بن جاتی. نبی نے دعا دی تھی نا برکت کی, تو نبی کی برکت کی دعا کا یہ اثر ہوا, جو کاروبار کرتے فائدہ ہی فائدہ ہوتا, نفع ہوتا, برکت ہی برکت ہوتی اس کے اندر. تو اس میں ایک پہلو یہ بھی ہے کہ آدمی کی نیت اگر نیک ہوگی تو اللہ تعالیٰ کیسے برکت عطا فرماتا ہے. اگر آپ سچائی کے ساتھ کریں گے اللہ کا وعدہ ہے, جیسے ابن ماجہ کی ایک اور حدیث ہے, وَرَزَقَهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبْ, کہ اللہ تعالیٰ اس کو ایسے راستوں سے روزی عطا فرماتا ہے جو آدمی کے وہم و گمان میں بھی نہیں ہوتی, غیب کے خزانے اس کے لیے کھول دیے جاتے ہیں. تو جو لوگ یہ سمجھتے ہیں بےمانی کر کے ہم زیادہ امیر بنیں گے, تو بےمانی کر کے امیر نہیں بنتے. دیانتداری سے آدمی اور زیادہ امیر بھی بن سکتا ہے, دیانتداری سے دوسروں کو بھی فائدہ پہنچائے گا, خود اپنے لیے بھی اس کو سکون ملے گا. دیکھتے رہیے پروگرام, ایک مختصر بریک کے بعد انشاءاللہ حاضر ہوں گے. ناظرین, وقفے کے بعد دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہیں. وقفے سے پہلے ہم بتا رہے تھے کہ ذخیرہ اندوزی کر کے لوگوں کو نقصان پہنچانا, جیسے تاجر حضرات عام طور پہ کیا کرتے ہیں, شرعی طور پہ اس سے روکا گیا, شرعی طور پہ اس کو منع کیا گیا. اسی طرح سے اگر کسی کو کوئی دھوکہ دے تو بھی ناجائز ہے, اور اگر کوئی ایسا وکیل مقرر کرے خرید و فروخت میں, کاروبار میں, معاملات میں, جو آپ کی طرف سے کام کرے اور بہترین نمائندگی کرے, تو وکالت یہ جائز ہے. لیکن اگر وکیل دھوکہ دے دے تو یہ دونوں صورتوں میں نقصان دہ ہے. یہاں ایک اور بات بھی بتائی گئی کہ آپ ایسا کوئی کاروبار نہ کریں جس سے خریدار کو بھی نقصان پہنچے اور کبھی آپ کو بھی نقصان پہنچے. جیسے اس کی ایک مثال یہاں دی گئی کہ آپ کے پاس ایک تالاب ہے, اس کے اندر کچھ مچھلیاں ہیں, آپ کو نہیں معلوم کتنی مچھلیاں ہیں, یہ بھی نہیں جانتے کہ اس کی کوالٹی کیا ہے. اب وہ آپ سیل کر رہے ہیں, اب خریدار اندازے سے خریدے گا, جبکہ اسے معلوم نہیں ہے کہ اس کے اندر کس کوالٹی کی مچھلی ہے اور مقدار میں کتنی ہے. آپ کو بھی دھوکہ ہو سکتا ہے, اسے بھی دھوکہ دیا جا سکتا ہے. اس سے منع کیا گیا, دھوکہ خریدار کے لیے بھی ہے, دھوکہ سیل کرنے والے کے لیے بھی ہے. ایسے ہی اگر کوئی آدمی کہیں مارکیٹ وغیرہ میں گیا, کوئی چیز خریدا اور خریدا وہ ایک اندازے سے, چاہے وہ فروٹ وغیرہ کچھ بھی ہو, اب وہ گھر لائے اور تولے اور اس کو اندازہ ہوا کہ یہ جتنی میں خریدا ہوں اس سے کم ہے مقدار میں. جیسے کہ مارکیٹ میں عموماً ہوتا ہے, آپ 5 کلو لیتے ہیں لیکن گھر لا کر پراپر اس کو تولیں تو کبھی کبھی وہ 4 کلو ہی نکلتا ہے, 1 کلو آپ کا اس نے دھوکہ دیا. اب آپ ریپلائی میں کسی کسٹمر کو جا کر دھوکہ دے دیں اور کہیں کہ یہ 5 کلو ہے, یہ دھوکہ غلط ہو جائے گا, کیونکہ آپ کو معلوم ہے کہ یہ 5 کلو نہیں 4 کلو ہے. تو آپ گاہک کو بتا دیں کہ یہ 4 کلو ہے, یا اس کی قیمت آپ زیادہ لے لیں تاکہ آپ کا بھی نقصان نہ ہو, لیکن 4 کو 4 بتائیں, 5 کو 5 بتائیں. کسی نے آپ کو دھوکہ دیا, آپ جواب میں دوسروں کو دھوکہ دیتے ہیں, اس کی اجازت نہیں دی جاتی. البتہ خریدنے سے پہلے آپ وہاں میک شور کر لیں, اگر مارکیٹ میں ایسے ہوتا ہے تو یا تو آپ صحیح طور پہ تلوائیں اس کو, یا اس کا جو بھی نظم ہو سکتا ہے آپ خریدی کے موقع پر کر لیں تاکہ آپ کو بھی نقصان نہ پہنچے. مطلب یہ ہے کہ دھوکے کا جواب دھوکے سے نہیں دیا جا سکتا. آگے ایک اور چیپٹر ہے جو کہ بہت اہم ہے, اتنا اہم ہے کہ گھر گھر کی مصیبت بن گئی ہے, اتنا اہم ہے کہ دکان مارکیٹ سب اس کی لپیٹ میں آ گئے, الا ماشاء اللہ جن کو اللہ تعالیٰ توفیق دے جو اللہ کا ڈر رکھتے ہوں ان کو چھوڑ کر, وہ ہے ربا. ربا کہتے ہیں سود کو, انٹرسٹ کو. سود شریعت میں حرام ہے. دینا لینا, اس میں ڈائریکٹ یا انڈائریکٹ انوالومنٹ, سب حرام کر دی گئی. لیکن بہت سارے مسلمان تاجر کاروباری سود کو ایسے لیتے ہیں جیسے کہ ان کے لیے حلال کیا گیا ہے, یعنی حرمت کا تصور تک ختم ہو گیا. اب سود کے بارے میں خود قرآن کیا کہتا ہے اس کو بھی آپ سمجھ لیجئے. سورہ بقرہ کا اگر آخری حصہ آپ دیکھیں, آیات 275 سے لے کر 80 تک, گھر میں بیٹھیں, ہماری گزارش ہوگی تمام بھائیوں اور بہنوں سے بھی کہ وہ بھی یہ آیات جو سورہ بقرہ کی ہیں, یہ کسی کی اوپینین نہیں ہے, کسی کا خیال, کسی کا فتویٰ نہیں ہے, اللہ رب العالمین کا فرمان ہے جو قرآن میں نازل کیا گیا. اور اس سے دیکھیں کہ اس میں سود کے بارے میں کیا کہا گیا. نمبر ایک بات یہ بتائی گئی, وَأَحَلَّ اللَّهُ الْبَيْعَ وَحَرَّمَ الرِّبَا, کہ اللہ تعالیٰ نے خرید و فروخت کاروبار سے جو نفع ملے اس کو حلال قرار دیا ہے, پرافٹ کو, اور سود کو حرام قرار دیا.
تو اس کا مطلب وہ نفع نہیں ہے. سود کو تجارت سے الگ کر دیا گیا کہ وہ حرام ہے, پرافٹ بزنس سے جو بنتا ہے وہ حلال ہے. نمبر دو, یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وذروا ما بقی من الربا ان کنتم مؤمنین, کہ اے ایمان والو اگر تمہارا اللہ اور اس کے رسول پر ایمان ہے تو سود کا مسئلہ معلوم ہونے کے بعد ایک دم اس کو چھوڑ دو, ایٹ ونس گیو اپ. یعنی یہ الفاظ اتنی تاکید کے ہیں کہ جب آپ کو معلوم ہو گیا کہ سود غلط ہے اس کو چھوڑ دو. انجانے میں اگر کوئی اس کاروبار میں لگ گیا, کوئی اگریمنٹ سائن کر دیا بینک سے جا کر یا بلڈنگ سوسائٹی سے جو انٹرسٹ پر آپ کو لون فراہم کر رہی ہے, بعد میں آپ کو مسئلہ معلوم ہوا, تو قرآن کہہ رہا ہے کہ ایک دم اس کو چھوڑ دو. اور اگر نہیں چھوڑو گے تو کیا ہوگا؟ قرآن کا یہ فیصلہ ہے, اگر آپ نہیں چھوڑیں گے, فَإِن لَمْ تَفْعَلُوا فَأْذَنُوا بِحَرْبٍ مِّنَ اللَّهِ وَرَسُولِهِ, تم اللہ اور اس کے رسول کے خلاف گویا کہ حرب جنگ کا اعلان کر رہے ہو. اب آپ دیکھیں, اگر کوئی سمجھتا ہے میرے زور بازو میں اتنا دمخم ہے کہ میں اللہ اور اس کے رسول سے جنگ کر سکتا ہوں, پھر تو وہ سود میں لگے. لیکن کون آدمی ہے جو اللہ اور اس کے رسول کے ساتھ جنگ کرے؟ اگر حالت سود میں ذرا سوچئے, ہماری موت آ گئی, اللہ اور اس کے رسول کے ساتھ جنگ کرتے ہوئے ہم قبر میں دفن کیے گئے, وہاں کیا ہوگی ہماری نجات؟ کیسے نجات ہوگی؟ ان سے تو ہم جنگ کر کے اندر گئے ہیں, میدان محشر میں ہمارا کیا حال ہوگا؟ کیونکہ وہ تو اللہ سے ہم جنگ کرتے ہوئے آئے ہیں نا. تو اللہ تعالیٰ کی عفو درگزر, غفران اور رحمت, یہ ساری ہم کیا اس کے مستحق بن سکیں گے؟ پھر اس کے بعد جب فیصلہ ہوگا, حالت جنگ میں ہم گئے ہیں وہاں پر, اس کو حرب کہا قرآن نے, اللہ اور اس کے رسول کے خلاف اعلان جنگ ہے یہ. اور کون کون اس کی زد میں آتے ہیں؟ دیکھیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد, حضرت جابر رضی اللہ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ لعن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آکل الربا و موکلہ و کاتبہ و شاہدیہ و قال ہم سوا. یہ صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی حدیث ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے لعنت فرمائی. زبان رحمت سے لعنت کے الفاظ بہت کم نکلے ہیں نبی کی, لیکن یہ ایسا موقع ہے جس میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے لعنت فرمائی. کس پر لعنت کی گئی؟ سود کھانے والے پر, سود فراہم کرنے والے پر, سودی معاملات کو لکھنے والے پر. کھا نہیں رہا, کھلا نہیں رہا, مگر وہ لکھ رہا ہے, رائٹر ہے, سیکرٹری ہے, یا ٹائپسٹ ہے, یا اس کے معاملات کو لکھ رہا ہے, اور اسی طرح سے اس کی گواہی دینے والا, یعنی یہ ڈیلنگ کے اندر گواہ بننے والا, وٹنس بننے والا. پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا گناہ میں سب کے سب شریک ہوں گے, برابر کے شریک ہوں گے. یعنی آپ اندازہ کیجئے کہ سود کے ڈائریکٹ یا ان ڈائریکٹ سارے دروازے بند کر دیے گئے. آپ سود دینے رہیں لے رہے ہیں, یا آپ سود لینے رہے ہیں صرف اس کے وٹنس بنے ہوئے ہیں, یا وہ کاروبار میں آپ جو ہے اس کو لکھ رہے ہیں تاکہ لکھا پڑھائی میں سہولت ہو جائے, تو یہ سب کی سب چیزوں کو حرام کر دیا گیا ہے. اب اللہ تعالیٰ اس کو اعلان حرب کہے جنگ, اللہ کے نبی اس آدمی پر لعنت بھیجیں, تو کیا کسی کاروباری کے لیے جائز ہوگا کہ وہ سود کے اندر ملوث ہو؟ یہ صرف اپنا اپنا جواب سوچئے, کسی کو دینے کے لیے نہیں ہے, اللہ اور آپ کے درمیان کی یہ بات ہے. جیسے لوگ اتنی بڑی حرام کردہ چیز کو اپنے لیے حلال اور جائز کرتے ہیں مختلف بہانوں سے, وہ کتنی گناہ کی چیز ہے. ایک اور حدیث سن لیجئے ذرا دل پر ہاتھ رکھ کر, کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا. عن عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال, حضرت عبداللہ ابن مسعود جو بہت بڑے درجے کے صحابی ہیں, وہ بیان فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الربا 73 بابن, سود کے 73 اقسام ہیں, 73 ٹائپس کا سود ہے, بڑا سود, چھوٹا سود, ڈائریکٹ سود, ان ڈائریکٹ سود وغیرہ وغیرہ, کئی قسموں کا سود ہے. اور اس میں سے جو ایزی, ہلکا, جو سافٹ کارنر کا سود ہے, اس کے بارے میں کیا کہا گیا, ذرا اس کو بھی سن لیجئے. ایسروہا مثل ان ینکح رجل امہ, یعنی سب سے ہلکے کا گناہ ایسا ہے جیسے کوئی اپنی ماں کے ساتھ برا کام کرے. یعنی اب تصور کریں, اپنی والدہ کے ساتھ زنا, برائی کون آدمی برداشت کر سکتا ہے, چاہے کسی مذہب کا ہو. غیرت کا تقاضا, حیا اور شرم کا تقاضا, کلچر اور ثقافت کا تقاضا, ہر مذہب کے پاس ماں کا ایک بہت محترم مقام ہے. مگر آپ نے فرمایا کہ اس میں ایزیسٹ کارنر, ہلکا اور صاف جو ہے, اس کا گناہ اتنا بڑا ہے.
اور جو زیادہ سیریس ہوگا وہ کتنا ہوگا اس سے ہی ہم اندازہ کر سکتے ہیں. اب یہ ہے سود کے بارے میں گناہ کا تصور کہ کتنا گناہ اس کے اندر ہو سکتا ہے. اب یہ پڑھنے کے بعد کیا کوئی شخص یہ جسارت کر سکے گا کہ وہ سود کے اندر ملوث ہو؟ جیسے لوگ عام طور پر بالکل سمجھتے ہیں کہ یہ کوئی ناجائز چیز ہی نہیں ہے. آج کل مارکیٹ میں اتنا اویلیبل ہو گیا ہے کہ بینکنگ کا سسٹم, فائنانس کرنے والی کمپنیاں ایسا پرکشش بنا کر پیش کرتی ہیں سود کو کہ ابھی بائی کریں پے کچھ مت کریں, اب سننے والے کو ابھی خریدیں پے کچھ نہیں کرنا ہے. تو آدمی دیکھتا ہے کہ جیب میں پیسے نہ بھی ہوں تو جاؤں اور خریدوں, پھر اس کے بعد کہتے ہیں کہ آپ 3 مہینے کے بعد پے کرنا شروع کریں. یہ تو اور بات ہے کہ یہ جو ہے نا 3 مہینے کے بعد جب 4 چیزوں کا بل آتا ہے تو آدمی پاگل ہو جاتا ہے, اب بھی یہ بھی دینا ہے, یہ بھی دینا ہے, یہ بھی دینا. وہ 3 مہینے تو کیسے گزر گئے, اب دینا جب پڑ گیا تو کہاں سے لا کر دیں گے؟ تو وہاں پھر وہ آدمی ڈپریشن, اسٹریس اور ذہنی بیماریاں, نہ جانے کیا کیا پرابلم میں مبتلا ہوتا ہے. تو اس لیے آدمی کام وہ کیوں کرے جو اس کی اپنی بس سے باہر ہو. پاؤں اتنا ہی پھیلائیے جتنی چادر ہے, اس سے زیادہ پھیلائیں گے تو اس کا فائدہ کیا ہوگا؟ اگر آپ کاروبار چھوٹے پیمانے پہ کر سکتے ہیں تو چھوٹے پیمانے پہ کریں. کس نے کہا کہ آپ کو ملینز آف پاؤنڈ خرچ کریں جبکہ اتنے پیسے ہیں نہیں اور سود پر سود دیے جا رہے ہیں, جیسے سود حلال کر دیا گیا آپ کے لیے. تو یہ سود کا جو مسئلہ اس میں بتایا گیا, کاروباری حضرات خاص طور پر, کیونکہ عموماً وہ لیتے ہیں کئی کئی طرح کا سود لیتے ہیں, اس کی اپنی تفصیلات اپنی جگہ ہیں کہ آپ جو ہے سیکیورٹی کے سود الگ ہوتا ہے, ڈپازٹ کا سود الگ لیا جاتا ہے, بینک میں مختلف طریقوں کا سود لیا جاتا ہے. یعنی یہ ایسا عام ہو گیا کہ ہر طرف ڈائریکٹ یا انڈائریکٹ جیسے دھول اور غبار اڑ رہی ہے, اور آدمی اپنا دامن بچانا بھی چاہے تو کہیں نہ کہیں الجھنے کا خطرہ ہوتا ہے اس کو. تو یہ ہے سود کا مسئلہ. اس کے علاوہ اور بھی بہت سارے مسائل ہیں. دیکھتے رہیے پروگرام ہمارا, انتظار کیجئے آئندہ لیکچر کے لیے. انشاءاللہ تعالی نئی معلومات کے ساتھ حاضر ہوں گے, مگر پہلے اگر کوئی سوالات ہوں تو وہ ہم یہاں پر لے لیتے ہیں. آپ جہاں پہ عموماً کاشتکاری کی جاتی ہے وہاں پہ لوگ غلے وغیرہ کو ذخیرہ بنا کے رکھتے ہیں, اگر مارکیٹ میں ان چیزوں کی کمی آ جائے غلے وغیرہ کی تو کیا وہ لوگ ذخیرہ بنا کے رکھے ہیں تو ان لوگوں کے بارے میں کیا حکم ہے؟ اگر کچھ کھیتی باڑی کرنے والے اسٹاک میں اپنی کوئی اناج وغیرہ رکھتے ہیں اور پھر مارکیٹ میں کمی آ جائے, اتفاقیہ کمی آ جائے, تو وہ گناہگار نہیں ہیں کیونکہ ان کا ایک روٹین اور سسٹم ہے. لیکن اگر فوڈ کو شارٹیج کرنے کے لیے مارکیٹ کے اندر مصنوعی طور پر یہ پرابلم پیدا کرنے کے لیے اگر کرتے ہیں تو پھر وہ غلط ہوگا. ورنہ عادتاً جیسے کسان لوگ کرتے ہیں کہ کچھ تھیلے, کچھ جو بھی پیداوار ہوتی ہے آہستہ آہستہ اس کو بیچتے ہیں, یہ چیزیں منع نہیں ہیں. غلط مقصد کے لیے ذخیرہ اندوزی کرنا تاکہ قیمت زیادہ ہو تو پھر میں لے جاؤں گا, یہ غلط. یہاں پر اور بھی سوالات ہیں لیکن ہمارا وقت پورا ہو رہا ہے, تو دیکھتے رہیے ہمارا پروگرام. آئندہ پروگرام میں زیادہ آپ کے سوالات لینے کی ہم کوشش کریں گے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مولایا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم محمد محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب من عرب ومن عجم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته هو الحبيب هو الحبيب هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم مولاي صل وسلم دائما.